شرف الدین الخلیفہ کے بڑے بھائی نے اپنے چھوٹے بھائی سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ بچے کے ماں باپ کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو دونوں بھائیوں کو گھر سے نکال دیا۔ جب اس واقعے کا علم حکومت کو ہوا تو اس نے دونوں بھائیوں کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ ڈاکٹر الحاج ریٹائرڈ کرنل یحییٰ اے جے جمی نے اسٹیٹ ہاؤس میں ان کا استقبال کیا۔ لوگوں نے شرف الدین الخلیفہ کا تعارف کرایا اور بچے کی خصوصیات سے آگاہ کیا۔ شیخ شرف الدین الخلیفہ نے مختلف شہروں کا دورہ کیا اور بڑے بڑے دینی اجتماعات سے خطاب کیا۔ Television doku bundala
kontol ndiro ko la kan hakilo bulandi doron ko ni luntam ba membe banko kan cheikh al khalifa sherif din me ya lonko abe kumpa boro la gambia banko kan bi alao kumpa boro ko lube lube tamakan bi kali hakilo ba kan ni do fi no no ni do fi please one شیخ شرف الدین آل خلیفہ کی تقریریں سن کر لوگ دور دور سے آ کر مقامی سٹیڈیم میں جمع ہو گئے. شیخ شرف الدین آل خلیفہ کی آمد سے گھنٹوں پہلے سٹیڈیم عوام سے کھچا کھچ بھر گیا. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ پورا شہر امڈ آیا ہو. لوگ شرف الدین آل خلیفہ کو دیکھنے کے لیے بے چین تھے. دین الخلیفہ کو جب اسٹیڈیم میں لایا گیا تو لاکھوں مسلمانوں نے اس معصوم بچے کا اللہ اکبر کے نعروں سے والہانہ استقبال کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا لا إله إلا الله النصر للإسلام النصر للإسلام النصر للإسلام والمسلمين لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد النصر للإسلام فليحيى الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم ارحم هذا الجمع الغفير اللهم ارحم هذا الجمع الغفير لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا مولامي لخيوتي ستاديوم بن لك اسلام لندم الاسلام لا لندم الريومي لا لندم الاتنا بلا يلا يلا جري الاسلام كينا قمني مويسين كانت تيجي يلا يلا تبكي سبب قمجي جم سخي ريومي ديكو سخي ريومي بغانت صحتي ريومي يالا ريومي دم كانام في لب لو خامن داف ني جيرين سي سوني ادنا سوني الاخره يالنا يالا ديف لولو جارال كو تي نغانكي نغانكي يالنا نيك سبب في نصروب ريومي يالنا نيك سبب في نصروب اسلام يالنا نيك سبب في توحيد الصفوف توحيد كلمه المسلمين لا اله الا الله لا اله الا الله الله اكبر ولله الحمد لا إله إلا الله الحمد لله.